ਦੂਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੀਸ ਲਾਓ ਮੈਂ ਲਾਉਣਾ بس بس نمبر 1 ترسا لا لیا نام بولڈ گوٹی تو دے دے دس کی ادھر ادھر گوتا دو درد کے رنجیر سے آزاد کرو گے تو ماشاء اللہ کرینک فٹ ہو گئی ہے اس کے بعد ہم پسٹن فٹ کریں گے سارا سامان دن کدی نہیں آنے تھی بھول جاؤ آنگے وہ دن دور نہیں جب ہم پھر جائے گا پھر سے اندھیرے سے اجالا ہو جائے گا اچھا مینوں نہیں فیل ہو رہا کہ میں باہر آیا ہوں مینوں نہیں فیل ہو رہا کہ میں باہر آیا بس جب بچے نے مینوں دیکھتا ہوں پتا کہ مینوں تو یہ فیل ہوتا جی اسی جیل دے کے آیا نا سانو ایک کمرے چ کٹ کے دوجے میں چھوڑ دینا دوجے چ کٹ کے دوجے میں چھوڑ دینا ایویں فیل کر رہے جمعے والے دن رہتا طرح ہوتا ہے کہ قطر میں بیٹھے ہو کوئی پتہ نہیں